अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूँ मिनाहिल खुर्शीद। नून लीग के सिवा किसी पार्टी ने कुछ नहीं किया, पंजाब नवाज शरीफ पर तनकीद नहीं सुनता। सिंहपुरा में नून लीग के इंतखाबी दफ्तर की इफ्तिताही तकरीब के मौके पर मरियम नवाज का खिताब। कहा कि एक शख्स पंजाब में आकर कहता है कि नवाज शरीफ ने अभी तक मंशूर नहीं दिया। 15 साल तक सूबे में हुकूमत करने वाली जमात के पास बताने के लिए 15 मंसूबे भी नहीं हैं। 2018 में नाअहल किया गया, वालिद के साथ खड़ा होने की सजा दी गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज ने अपने हल्का N119 में इंतखाबी दफ्तर का इफ्तिताह किया। लीगी कारकुनों का जोशो खरोश अरूज पर रहा, हाथों में पार्टी परचम और कायद की तस्वीर, खूब नारेबाजी। इस मौका पर मरियम नवाज ने कारकुनों से खिताब में कहा कि अवाम को नवाज शरीफ पर तनकीद बर्दाश्त नहीं। नून लीग के अलावा सारी जमातें ऐसी हैं जिन्होंने कुछ नहीं किया। नून लीग ऐसी जमात है जो ना इल्जामात लगाती है ना तनकीद करती है, सिर्फ काम करती है। लाहौर और पंजाब का दिल बहुत बड़ा है। जिस सूबे ने नवाज शरीफ को मैंडेट दिया, नवाज शरीफ ने काम किया। 8 फरवरी को अपना फर्ज समझकर इस मुल्क अपनी जमात की खातिर अपना वोट डालना है। मेरा ये पहला इलेक्शन है, लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ, मैं उस वालिद की बेटी हूँ जिसने दिन रात 4 दहाइयों से आपकी खिदमत की है। ये वोट अमानत है पाकिस्तान की, ये वोट अमानत है इस मिट्टी की। सोच समझ कर वोट डालना, क्योंकि इस वोट ने हमारी नस्लों का फैसला करना है। परवेज रशीद और मरियम औरंगजेब भी इस मौका पर मौजूद थे। मरियम नवाज के इंतखाबी दफ्तर की इफ्तिताही तकरीब के लिए कंटेनर पर स्टेज बनाया गया। मुस्लिम लीग नून लॉयर्स फोरम पंजाब के सदर राना जफर इकबाल एडवोकेट को मुस्लिम लीग नून इलेक्शन सेल का डेप्यूटी कन्वीनर मुकर्रर कर दिया गया है। सेनेटर आज़म नसीर तारर कहते हैं मुस्लिम लीग नून भारी अक्सरियत से कामयाब होगी। तफसीलात के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में सेनेटर आज़म नसीर तारर, नून लीग लॉयर्स पाकिस्तान के सदर नसीर अहमद भुट्टा, सदर नून लीग लॉयर्स फोरम रफाकत अली डोगर, नासिर चौहान, फैज़ अब्बासी समेत दीगर शरीक हुए। तकरीब में राना जफर इकबाल एडवोकेट की तकरीरी का बाकायदा नोटिफिकेशन जारी किया गया। इस मौके पर आज़म नसीर तारर का कहना था मुस्लिम लीग नून वाहिद सियासी पार्टी है जो आईन और कानून पर यकीन रखती है। राना जफर इकबाल ने कहा नवाज शरीफ एक बार फिर मुल्क को बहरानों से निकालेंगे। इस मौके पर मीडिया कोऑर्डिनेटर लीगी लॉयर्स फोरम पंजाब फैज़ अब्बासी ने राना जफर इकबाल को जिम्मेदारी देने पर नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और दीगर का शुक्रिया अदा किया। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब ने ट्रेनिंग से गैर हाजिर अमले के खिलाफ कार्रवाई के लिए चीफ सेक्रेटरी पंजाब को मरासला जारी कर दिया है। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब इजाज अनवर चौहान का इलेक्शन ट्रेनिंग के दौरान इंतखाबी अमले की गैर हाजिरी पर तशवीश का इजहार। पंजाब के तमाम डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान और रिटर्निंग अफसरान को सख्त हिदायत जारी। ट्रेनिंग से गैर हाजिर अमले के खिलाफ फौरी सख्त अदीबी कार्रवाई करने का हुक्म। पंजाब में जारी पोलिंग अमले की तरबियत की हाजिरी को 100% यकीनी बनाने की हिदायत। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब की तरफ से चीफ सेक्रेटरी पंजाब को मरासला भी जारी। मुरासले में गैर हाजिर अमले के हवाले से इलेक्शन कमीशन की हिदायत के बारे में आगाह किया गया है। इस सिलसिले में मुतल्लिका रीजनल और जिलाई इलेक्शन कमिश्नर्स को सख्त हिदायत जारी की गई हैं और हुक्म दिया गया कि वो मुतल्लिका डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान से राब्ता करें, गैर हाजिर अमले की ट्रेनिंग में हाजिरी को यकीनी बनाएं और गैर हाजिर अमले के खिलाफ फौरी एक्शन लें। मॉनिटरिंग अफसरान की रिपोर्ट रोजाना की बुनियाद पर इलेक्शन कमीशन भेजी जाती है। सलमान अकरम राजू को आज़ाद उम्मीदवार करार देने के खिलाफ दरख्वास्त। लाहौर हाई कोर्ट ने महफूज फैसला सुना दिया। सलमान अकरम राजू को इलेक्शन कमीशन से रुजू करने का हुक्म देते हुए दरख्वास्त निपटा दी गई। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने सलमान अकरम राजा की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौकफ इख्तियार किया कि इलेक्शन कमीशन ने दरख्वास्त गुजार को आजाद उम्मीदवार डिक्लेयर कर दिया, जबकि दरख्वास्त गुजार सियासी जमात के उम्मीदवार हैं। दरख्वास्त गुजार पार्टी की तरफ से इलेक्शन लड़ना चाहता है। इंतखाबी निशान सिर्फ वोटर के लिए होता है ताकि वो अपनी पसंदीदा जमात को वोट दे। PTI 1996 से बाकायदा रजिस्टर्ड जमात है। अदालत दरख्वास्त गुजार को PTI का उम्मीदवार डिक्लेयर करने का हुक्म दे। इलेक्शन कमीशन के वकील ने दरख्वास्त की मुखालफत करते हुए दरख्वास्त खारिज करने की इस्तदा की। बताया कि 80% बैलेट पेपर छप चुके हैं। बैलेट पेपर पर इंतखाबी निशान और उम्मीदवार का नाम होता है। अदालत ने इस्तफसार करते हुए पूछा कि क्या कोई सियासी जमात बगैर इंतखाबी निशान के इलेक्शन लड़ सकती है, जिस पर इलेक्शन कमीशन के वकील ने जवाब दिया कि जी बिल्कुल इलेक्शन लड़ सकती है। अदालत ने महफूज फैसला सुनाते हुए सलमान अकरम राजा को इलेक्शन कमीशन से रुजू करने का हुक्म देते हुए दरख्वास्त निपटा दी। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद इशफाक, लाहौर न्यूज़। सर्दी की शिद्दत में इजाफा, शहरियों का चाय के स्टॉल्स पर रश बढ़ गया। नौजवान कहते हैं चाय की गर्म चुस्कियाँ ही सर्दी का तोड़ है। सर्दी के मौसम में इकट्ठे बैठकर चाय पीने से गपशप का मौका भी मिलता है। तफसीलात जानते हैं शाह सेब शहजाद से। जी शाह सेब बताइएगा।
جی بالکل، جیسے جیسے سردی کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے ویسے ویسے جو چائے کے سٹالز ہیں وہاں پہ بھی رش دکھائی دے رہا ہے۔ اس وقت میں ایبٹ روڈ پر موجود ہوں جہاں پہ چائے کے سٹالز پر نوجوان دکھائی دے رہے ہیں، چائے کی چسکیاں لے رہے ہیں، جن کا یہ کہنا ہے کہ اس موسم میں چائے کی چسکیاں لینے کا ایک اپنا ہی لطف ہے۔ ان سے بات کرتے ہیں، جانتے ہیں کہ آج چائے پینے کا موڈ کیسے بن گیا، یہ بتائیں۔ یار چائے سردی کا توڑ ہے، جتنی زیادہ سردی ہوتی جائے گی ہم اتنی زیادہ چائے پیتے جائیں گے۔ آپ کو تو پتہ ہے سردی میں چائے پینی بہت اچھی لگتی ہے ہمیں تو۔ سردی میں چائے پینی بہت اچھی لگتی ہے، چائے سردی کا توڑ ہے۔ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، کون سی چائے پسند کرتے ہیں؟ گڑ والی چائے، الائچی والی چائے یا ملائی والی چائے؟ میں تو زیادہ گڑ والی چائے پسند کرتا ہوں کیونکہ سردی میں ذرا انجوائے بھی ہو جاتا ہے اور مزہ بھی آتا ہے چائے کا، اس وجہ سے کیا کہتے ہیں، اور دوست کے ساتھ ایک گپ شپ بھی لگ جاتی ہے تو سردی کا مزہ بھی لے لیتے ہیں اسی وجہ سے۔ جی بالکل، سردی کے موسم کو ایک بھرپور طریقے سے انجوائے کیا جا رہا ہے، اور جو کہانی گو اور داستان گو کی جو ایک کلچر ہے پنجاب کے اندر اس کو بھی جاری رکھا جا سکتا ہے۔ چائے کی چسکیوں کے ساتھ جو نوجوان ہیں وہ اپنی اپنی ایک دوسرے کو کہانیاں بھی سنا رہے ہیں اور چائے کی گرم چسکیاں بھی لے رہے ہیں۔ ٹریفک وارڈنز کے لیے اچھی خبر ہے۔ ایڈیشنل آئی جی پنجاب اسٹیبلشمنٹ سلطان چوہدری کی زیر صدارت اجلاس 121 ٹریفک وارڈنز کو سینئر ٹریفک وارڈنز کے عہدے پر ترقی دے دی گئی ہے۔ ترقی پانے والوں میں خادم حسین، ندیم اقبال، شہباز احمد شامل ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں مدثر حسین سے۔ جی مدثر بتائیے گا۔ بہت اچھی خبر ہے۔ ایڈیشنل آئی جی پنجاب اسٹیبلشمنٹ سلطان چودھری کے سربراہی میں ہونے والے اجلاس میں 131 ٹریفک وارڈن کو سینئر ٹریفک وارڈن کے عہدے پر ترقیاں دے دی گئی ہیں۔ ترقی پانے والوں میں خادم حسین، ندیم اقبال، شہباز احمد شامل ہیں۔ اس کے علاوہ جن ٹریفک وارڈن کو سینئر ٹریفک وارڈن کے عہدے پر ترقیاں دی گئی ہیں ان میں یاسر حسین، غضنفر عباس، عمران نواز، محمد نوید، عمران یوسف، سلیم اصغر، رانا طاہر، محمد اویس، جبران خان، لغمان رضا، خرم معراج، حسب ستار، غلام ربانی، محمد یونس شامل ہیں۔ اس کے علاوہ جن ٹریفک وارڈن کو سینئر ٹریفک وارڈن کے عہدے پر ترقیاں دی گئی ہیں ان میں فردوس اختر، مبین ملک، بدر منیر، کامران امین سمیت دیگر شامل ہیں۔ ترقی پانے والے سینئر وارڈن کو آئندہ چند روز تک نئے پوسٹنگ جو ہے وہ دی جائے گی۔ اس حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کا کہنا ہے کہ ٹریفک وارڈن جن ٹریفک وارڈن کا ریکارڈ اچھا تھا اور ان کی اختیار مکمل تھی ان کو جو ہے وہ سینئر ٹریفک وارڈن کے عہدے پر ترقیاں دی گئی۔ تقریباً 5 کے قریب جو ٹریفک وارڈن ہیں ان کا ریکارڈ چیک کیا گیا اور اچھی شہرت رکھنے والے ٹریفک وارڈن کو سینئر ٹریفک وارڈن کے عہدے پر ترقیاں دی گئی ہیں۔ آئندہ چند روز تک ترقی پانے والے سینئر ٹریفک وارڈن کو جو ہے وہ نئی پوسٹنگ بھی دی جائے گی۔ ان کو مختلف جگہوں پر تعینات کر کے ان کا نوٹیفکیشن جو ہے وہ آئی جی آفس کی طرف سے جاری کیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ اسموگ اور خشک سردی کی صورتحال برقرار، نمونیا کے کیسز میں اضافہ جاری۔ 24 گھنٹے کے دوران پنجاب میں مزید 9 بچے نمونیا کے باعث جاں بحق ہو گئے ہیں۔ اسموگ اور خشک سردی سے نمونیا کیسز میں اضافہ، گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران پنجاب میں نمونیا سے مزید 9 بچے دم توڑ گئے۔ جاں بحق ہونے والے 2 بچوں کا تعلق لاہور سے ہے۔ نمونیا سے جاں بحق بچوں کی مجموعی تعداد 214 تک پہنچ گئی۔ پنجاب میں نمونیا کے مزید 270 کیس بھی رپورٹ ہوئے۔ لاہور میں نمونیا کے 135 نئے کیس سامنے آئے۔ لاہور میں نمونیا کے مجموعی کیسز کی تعداد 1820 جبکہ پنجاب میں 8830 ہو گئی ہے۔ لاہور کے اسپتالوں میں نمونیا، چیسٹ اور وائرل انفیکشن کے سینکڑوں بچے زیر علاج ہیں۔ چلڈرن اسپتال میں 55 سے زائد بچے داخل ہیں۔ جناح سروسز جنرل اور گنگارم اسپتال میں بھی متعدد بچوں کا علاج معالجہ جاری ہے۔ عام مارکیٹ میں نمونیا ویکسین اور ادویات دستیاب نہیں، جس کی وجہ سے مریضوں کے لواحقین کو مشکلات کا سامنا ہے۔ محکمہ صحت پنجاب کا کہنا ہے کہ والدین بچوں کو حفاظتی ٹیکوں کا کورس ضرور مکمل کروائیں۔ امامیہ کالونی اوور ہیڈ برج تکمیل کے قریب، نگران وزیر اعظم کو فروری کے آغاز میں اوور ہیڈ برج کے افتتاح کے لیے مدعو کیا جائے گا۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے زیر تعمیر پروجیکٹس کو جلد مکمل کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کا 8واں اجلاس
DGLDA نے بتایا کہ امامیہ کالونی اوور ہیڈ برج تکمیل کے قریب ہے۔ فروری کے آغاز میں نگراں وزیر اعظم کو افتتاح کے لیے مدعو کیا جائے گا۔ بند روڈ کوریڈور پر سب ویز، بڈھا راوی برج اور دیگر تعمیرات مکمل۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کا معیار کے مطابق پروجیکٹ جلد مکمل کرنے کا حکم۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے اجلاس میں فیصل آباد، راولپنڈی اور گوجرانوالہ میں سیف سٹی اتھارٹیز کے قیام پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ 775 سرویلنس سائٹس پر 5076 کیمرے نصب ہوں گے۔ پنجاب کے 16 بڑے ہسپتالوں میں مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم پروجیکٹ پر بھی غور۔ سروسز ہسپتال کے سرجیکل، ایڈمن اور میڈیکل بلاکس اسی ہفتے مکمل ہوں گے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے لاہور زو اور سفاری زو کی اپ گریڈیشن اور تعمیراتی کام بھی جلد مکمل کرنے کی ہدایات دیں۔ داتا دربار کی توسیع کا منصوبہ منظوری کے مراحل میں داخل۔ داتا دربار کی توسیع کا منصوبہ منظوری کے مراحل میں داخل۔ 17 کنال 4 مرلہ اراضی پر داتا دربار کی توسیع بلڈنگ کا تخمینہ اور حتمی پلان تیار کر لیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی نے توسیع عمارت کی تعمیر کا تخمینہ تیار کروایا۔ دستاویزات کے مطابق 15 کروڑ 82 لاکھ روپے لاگت سے 17 کنال 4 مرلہ پر بلڈنگ سٹرکچر بنایا جائے گا۔ شفٹنگ چارجز کی مد میں 2 کروڑ 37 لاکھ روپے کا تخمینہ لگایا گیا۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کی صفات فی الوقت اتنا ہی۔